फातिमा शरारती सी भी थी और घर में बहुत लाडली थी। पलकें उठाकर हैदर की तरफ देखने लगी। मैं तो काली कलोटी सी हूँ, बात साफ सी है। अभी दो लेती हूँ मुँह, अभी ले लें आप मेरी जान। हैदर मुस्कुराने लगा। बड़ी फर्मा बरदार बीवी हो, फातिमा प्यार से बोली। आपको पता है आप मेरे मजाजी खुदा हैं। अब तो आपके हाथ में है, मेरा जीना भी, मेरा मरना भी, मेरा हंसना भी और मेरा रोना भी। वैसे हैदर जी, आपको पता है मुझे आप बहुत अच्छे लगते हैं। आप बातें बहुत प्यारी करते हैं। हैदर होंठों पे हाथ रखा और पूछने लगा, अच्छा बताओ कैसा हम सफ़र चाहिए था तुमको? फातिमा मुँह सा बनाकर बोली, अब मिल गया, अब क्या फ़ायदा बताने का। फातिमा बहुत ही मासूमाना अंदाज में बातें कर रही थी। हैदर जैसे इसके मठास भरे लहजे को एंजॉय कर रहा था। फातिमा कहने लगी, वैसे मुझे हम सफ़र चाहिए था जो अमेरिका से पढ़कर आया हो, जहाज़ का पायलट हो, इसका बड़ा सा घर हो। मुझे गर्मियों में कनाडा की ठंडी वादियों में ले जाता, घर में नौकर होते, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होती। हैदर अफसुर्दा सा हो गया। फातिमा हैदर की तरफ देखकर हंसने लगी। कसम से आप उदास होकर बहुत बुरे लगते हैं। फिर अचानक से हंसकर कहने लगी, मजाक कर रही थी, अल्लाह का शुक्र है आप मेरे हमसफ़र हैं और मैं आपका लिबास। काश मैं बोलती बहुत कम। वैसे आपको हैदर ही कहूँ या जी सुनते हो? हैदर कहका लगाकर हंसा, गाल पे चुटकी काटी। कहाँ से करती हो ये बातें? कंप्यूटर हो बिल्कुल। फातिमा हंसकर कहने लगी, हाँ वैसे कॉलेज में सब मुझे लैपटॉप कहते थे। हैदर ने फिर ज़ोरदार कहका लगाया। अच्छा बताओ खाने में क्या क्या बना लेती हो? जनाब आप ना ही पूछे तो अच्छा है। हैदर सवालिया नज़रों से बताओ ना। फातिमा बोली, खाने में बस नूडल्स बना लेती हूँ और खाने वाले बर्तन धो लेती हूँ। हैदर खामोश हो गया। बस जी फिर तो होटल का खाना खाना पड़ेगा। फातिमा झट से बोली, वो तो आप खाएंगे, मैं तो बस बर्गर और पिज़्ज़ा जो मेरे फेवरेट हैं। हैदर फातिमा की बातें सुनकर सारी थकन भूल चुका था। फातिमा बातें करते करते उदास हो गई। हैदर मैं पागल सी हूँ, मुझे नहीं समझ आता और क्या कहना है। अम्मी ने बहुत समझाया था, कोई बात ना करना, फजूल ना बोलना, लेकिन मैं आपकी बीवी हूँ ना, इसलिए इतनी ज़्यादा बातें कर रही हूँ। अपना हाथ हाथ पे रखें। काशिफ ने हाथ पे हाथ रखा। फातिमा बोली, आप कभी मुझे तलाक ना देना। फिर फातिमा की आंखों से आंसू बहने लगे। हैदर ने पूछा, और कुछ क्या? हैदर जी बस तलाक ना देना, चाहे हर रोज़ मुझे मार लिया करना, मैं चुपचाप मार खा लिया करूँगी। पता है मैं पागल सी हूँ। हैदर ने फातिमा के आंसू साफ किए। अरे पागल ऐसी बातें नहीं करते और अब कभी ऐसी बात ना करना। तुम हंसती हुई बहुत प्यारी लगती हो। फातिमा बोली, सच में मुझे खाना बनाना बिल्कुल नहीं आता। हैदर मुस्कुराकर कहने लगा, मुझे कौन सा आता है, एक जैसे ही हैं हम दोनों। मेरे लिए इतना काफ़ी है कि मेरी खातिर तुम अपने माँ बाप को छोड़कर इस घर में आ गई हो। अच्छा अब सो जाओ, फातिमा बहुत रात हो गई है। कुछ दिन गुजरे। एक दिन हैदर ऑफिस से घर आया। फातिमा सो रही थी। फातिमा को आवाज़ दी, फातिमा उठ जा मेरी शहज़ादी, कुछ बना दो खाने के लिए। फातिमा ने करवट बदली, मैं थक गई हूँ आज। हैदर ने नज़रें घुमाकर देखा। आज घर बिल्कुल बदला बदला सा लग रहा था। हर चीज़ सलीके से रखी हुई थी, हर कमरा साफ़ सुथरा था। इनका घर आज जन्नत सा लग रहा था। हैदर खुशी से कहने लगा, ओ वाह जी, आज मेरी फातिमा ने घर की सफाई की। ठीक है आज फिर मैं बनाऊंगा स्पेशल बिरयानी। फातिमा आहिस्ता से बोली, मुझे नहीं खानी बिरयानी, मुझे कीमे वाला पराठा खाना है। तो चलो फिर रेडी हो जाओ, बाहर चलते हैं खाने के लिए। फातिमा करवट बदल कर बोली, आप खुद जाएं और घर ही ले आएं, मैं थक गई हूँ आज। हैदर पास आया, अच्छा फिर उठो, मुंह हाथ धो लो, मैं बस 15 मिनट में आता हूँ। अच्छा सुने। हैदर ने मुड़कर देखा, जी मेरी शहजादी। हैदर पराठे मुफ्त नहीं मिलते, परस तो आप यहीं भूल गए हो। हैदर हंसने लगा, सॉरी भूल गया था मेरी शहजादी। कुछ देर बाद हैदर आया तो दोनों मिलकर डिनर करने लगे। हैदर बोला, क्या ज़रूरत थी इतना काम करने की, थक गई हो ना पागल। फातिमा प्यार से बोली, सारा दिन अकेली घर में बोर हो जाती हूँ तो सोचा कुछ काम कर लिया जाए। अच्छा हैदर एक काम करो, नेक्स्ट सैलरी पर पूरे घर को पेंट करवा दो। हैदर बोला, अच्छा जनाब जैसे तुम कहो। फातिमा बर्तन उठाने लगी। हैदर ने बर्तन हाथ से पकड़े, तुम आराम से बैठी रहो और काम करोगी, मुझे पता तुम बीमार हो जाओगी, मैं बर्तन वॉश कर देता हूँ। फातिमा मुस्कुराने लगी, जाओ जी आप वॉश कर दें, मैं तो पहले ही मोटी हो रही हूँ, फिर ना कहना फातिमा मोटी हो गई हो। हैदर किचन में बर्तन वॉश कर रहा था। फातिमा को आवाज़ दी, चाय पियोगी या कॉफ़ी? फातिमा मोबाइल देखते हुए बोली, कॉफ़ी बनाना मेरे लिए। दोनों ने बैठकर कॉफ़ी पी
اور سو گئے۔ صبح کے 5 بج رہے تھے۔ حیدر اذان ہو گئی، اٹھ جائیں۔ حیدر نے کروٹ بدلی۔ یار سونے دو۔ فاطمہ بولی نماز پڑھ لیں پھر سو جانا، آج میرے سر میں درد ہے۔ میں نے نہیں پڑھنی نماز۔ فاطمہ مسکرانے لگی۔ حیدر کے سر پر ہاتھ رکھ کر پھونک ماری۔ چلو میں نے دم کر دیا، اٹھو اب نماز پڑھ لو۔ حیدر سے کمبل کھینچ کر اتارا۔ حیدر آنکھیں ملتے ہوئے اٹھا۔ یار اب سونے بھی نہیں دیتی۔ فاطمہ پیار سے بولی نماز پڑھ کر سو جانا۔ دونوں نے وضو کیا، فجر کی نماز ادا کی۔ حیدر اب سو جاؤں؟ بازار سے دہی لے آؤ۔ حیدر غصے سے بولا تم نے کہا تھا سو جانا نماز پڑھ کے۔ ہاں تو دہی لا کے سو جانا، 20 منٹ تو لگتے ہیں۔ حیدر غصے سے 2 پیسے مجھے۔ حیدر قسم سے شرم کریں، ویسے اس ہفتے آپ نے مجھے 5000 دیا تھا جس میں سے 6000 آپ نے واپس لے لیا ہے۔ حیدر کانوں کو ہاتھ لگانے لگا۔ توبہ کریں فاطمہ، صبح صبح جھوٹ۔ جاتا ہوں دہی لانے، کنجوس کہیں کی۔ کچھ ماہ تو اسی طرح بہت اچھے گزرے اور پھر ایک دن حیدر کی جاب چلی گئی۔ دوسری کمپنی میں جاب مل تو گئی لیکن تنخواہ کم تھی۔ حیدر فاطمہ سے کہنے لگا میری شہزادی اب ہم باہر کھانا کھانے نہیں جایا کریں گے، اے سی بھی بہت کم چلائیں گے، اب میں اتنا بوجھ نہیں برداشت کر سکتا، میں کار بیچ کر بائک خرید لوں گا۔ فاطمہ نے حیدر کا ہاتھ پکڑ کر بولی آپ دل کیوں چھوٹا کرتے ہیں؟ ہم 2 کی بجائے 1 وقت کی روٹی کھا لیں گے، بنا اسی کے رہ لیں گے، پرانے کپڑوں سے عید گزار لیں گے۔ مشکل وقت ہے، گزر جائے گا، اللہ تعالیٰ کا امتحان ہے، اس میں پریشان کیوں ہوتے ہیں؟ میں آپ کے ساتھ ہوں، اگر پیسے چاہیے تو میرا سارا گولڈ بیچ دیں، کیوں اتنے پریشان ہیں؟ اللہ پہ یقین رکھیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ویسے بھی شکر ہے اللہ کا، کیا کمی ہے جو آپ دل چھوٹا کر رہے ہیں؟ دیکھیں کیا حلیہ بنا رکھا ہے آپ نے، جائیں شیو کروا کر آئیں۔ اور ہاں میں نے امی کے گھر کمیٹی ڈالی ہوئی ہے، اگلی کمیٹی میری نکلے گی 2 لاکھ کی، وہ بھی تو پیسے ہیں نا ہمارے پاس۔ فاطمہ کی محبت بھری باتیں، رشتے کا احساس پل بھر میں حیدر کی تھکن پریشانی ختم کر دی۔ یہ ہوتا ہے میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس۔ اچھا آج بارش کا موسم ہے، میں آپ کے لیے چائے پکوڑے بناتی ہوں۔ میرے ہم سفر کی محبت ساتھ ہو تو انسان ہر امتحان سے گزر جاتا ہے۔ کچھ دن گزرے، اللہ نے پھر کرم فرمایا۔ فاطمہ ماں بننے والی تھی۔ حیدر بہت خوش تھا، گھر میں خوشیاں آنے والی تھی۔ فاطمہ اب نہ جانے کیوں ایسی ہو گئی تھی، کچھ بھی چیز کہیں بھی رکھ کر بھول جاتی۔ ایک دن سو رہی تھی، کچن میں گیس سلنڈر آن تھا۔ حیدر گھر آیا، گیس کی بو محسوس ہونے لگی۔ کچن میں جا کر دیکھا سلنڈر سے گیس نکل رہی تھی۔ فاطمہ کو آواز دی، فاطمہ سو رہی تھی۔ فاطمہ کے پاس جا کر زور سے چلانے لگا۔ فاطمہ جلدی سے اٹھ گئی۔ کیا ہو گیا ہے؟ فاطمہ میں تھک گیا ہوں بکواس کرتے کرتے، لیکن تم ہو کے کوئی اثر ہی نہیں، مجھے تو تم پاگل سمجھتی ہو۔ بونکتا ہوں تو بونکتا رہوں۔ فاطمہ سر جھکائے سن رہی تھی۔ فاطمہ ہوا کیا ہے، کچھ بتاؤ گے؟ کیا ہونا ہے؟ فاطمہ گیس لیک ہو رہی تھی، اللہ نہ کرے کچھ ہو جاتا تو؟ تم ماں بننے والی ہو، تم اتنی لاپرواہ کیسے ہو گئی ہو؟ میں نہ آتا تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ فاطمہ سر جھکائے سنتی رہی۔ حیدر غصہ کر کے چپ ہو گیا۔ فاطمہ کچن میں گئی، ملک شیک بنایا، حیدر کے پاس آئی۔ یہ لیں حیدر، ملک شیک پی لیں۔ حیدر نے گلاس پکڑا، ٹیبل پر رکھ دیا۔ فاطمہ پاس بیٹھ گئی، کندھے پر سر رکھا تو حیدر نے محسوس کیا فاطمہ کو بخار ہے۔ فاطمہ کے ماتھے پہ ہاتھ لگایا۔ فاطمہ میری جان، تم کو بخار ہے؟ حیدر کو احساس ہونے لگا، غصے میں زیادہ بول دیا بیچاری فاطمہ کو۔ فاطمہ کا سر اپنی گود میں رکھا۔ اچھا سوری، میں نے کچھ زیادہ ہی بول دیا، تمہیں کچھ ہو جاتا تو میرا کیا بنتا؟ حیدر جلدی سے میڈیسن لے آیا اور فاطمہ کو دی۔ فاطمہ نے حیدر کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ میرے حیدر آپ ہیں نا، مجھے کچھ نہیں ہونے دیں گے، اور میں معافی مانگتی ہوں، میں اب کبھی بھی اتنی لاپرواہی نہیں کروں گی۔ حیدر کا غصہ ختم ہو گیا تھا۔ اگر فاطمہ بھی غصہ کر کے حیدر کو آگے سے جواب دیتی، بد اخلاقی سے پیش آتی تو انجام شاید کچھ اور ہوتا۔ فاطمہ سمجھدار لڑکی تھی، گھر بسانا اسے آتا تھا، پھر اللہ پاک نے ان کو بیٹی عطا کی۔ حیدر گود میں اٹھائے بیٹی کا ماتھا چوم رہا تھا اور فاطمہ کو پیار کی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ حیدر مجھے اتنی عزت محبت دینے کا شکریہ، ورنہ آج کل ہر گھر میں کتنے فساد ہیں، سب جانتے ہیں۔ کیا کوئی اور بھی ہو سکتا ہے جو ہماری طرح ایک دوسرے کا لباس بن کر ایک دوسرے کا ساتھ نبھاتے ہیں؟ وہ دونوں مسکراتے ہوئے زندگی کے سفر پر رواں رہے۔ زندگی بہت ہی چھوٹی سی ہے، چھوڑیں لڑائی جھگڑے نفرتیں فساد، ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر فاطمہ اور حیدر بن جائیں، اللہ ہر مشکل کو آسانی میں بدل دے گا۔
انشاءاللہ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور ایک اچھا سا کمنٹ کریں۔